मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। या अय्युहन्नबी कुल ली अज़वाजिका व बनातिका, इस आयत का भी एक शान नुज़ूल है। जब तक पर्दे के हकाम नाजिल नहीं हुए थे तो होता ये था कि जो बांदियाँ हैं और आज़ाद औरतें जब वो घर से बाहर किसी काम से निकलती तो मुनाफिक लोग जो थे वो बांदियों को छेड़ते थे, बदतमीज़ी करते थे उनके साथ, जैसे कि ओबाश किस्म के लड़के कर रहे होते हैं, लड़कियों को छेड़ना और उनको तंग करना। तो आज़ाद औरत को तंग करना उनके लिए बहुत मुश्किल था। उसकी वजह ये थी कि आज़ाद औरत, बांदियाँ तो ज़ाहिर है जंगों में क़ैद आई हुई होती हैं, दूसरी कौमों की होती हैं, लेकिन जब किसी आज़ाद औरत को आप छेड़ते हैं, तंग करते हैं, तो उनके तो रिश्तेदार हैं, यहाँ भाई है, बाप है, तो वो तो एक आज़ाद हैं, उनकी इज़्ज़त सोसाइटी में ज़्यादा थी, तो उनके तो बाप भाई और ख़ानदान फिर निकल के आता है, एक पूरी जंग शुरू होने का ख़तरा होता था। तो मुनाफिकीन उससे तो डरते थे कि भाई किसी आज़ाद औरत को हम तंग करें, छेड़ें, क्योंकि वो उन्हीं के कबीले में, उन्हीं की कौम की होती थी। अच्छा, मुनाफिकीन में भी दो किस्म के होते थे। एक तो मुनाफिकीन के सरदार होते थे, वो ये छेड़छाड़ वाला काम करते ही नहीं थे, ना बांदियों के लिए ना आज़ाद औरतों के लिए, क्योंकि उनको अपनी इज़्ज़त का ख्याल होता था। ज़ाहिर है जो कौम के बड़े और सरदार लोग होते हैं, चाहे वो बुरे भी हों, वो इस तरह की हरकतें करके अपनी इज़्ज़त को नहीं ख़राब करना चाहते, लेकिन वो उकसाया करते थे। जो दूसरे दर्जे के मुनाफिकीन हैं ना, जो सरदार नहीं होते थे, उनको तो सरदार लोग उनको उकसाया करते थे इन काम पे कि जाओ जाके जो है ना ये मदीना में इस तरह का, ताकि सोसाइटी ख़राब हो, माहौल ख़राब हो, प्रोपेगेंडा हो। एक मदीना एक बड़ी ज़बरदस्त एक इस्लामिक स्टेट थी, अमन था उसमें, बेहतरीन फलाही रियासत थी वो, तो उसका अमन ख़राब किसी भी तरह से हो सकता हो तो ये करते थे। तो जाके ना बांदियों को छेड़ना, जो सरदार थे वो इनको छेड़ने का कहते थे और ये जाके बांदियों को छेड़ते थे। और दूसरा काम, मदीना में हर वक्त ये ऊट पटांग अफवाहें फैलाते रहते थे ताकि अमन ख़राब हो। कभी कहते थे भाई फ़लाँ इत्तला हमें मिली है, फ़लाँ कबीला हमला करने वाला है, कभी कहते थे फ़लाँ कबीला हमला करने वाला है। खाम खा कर टॉर्चर करते रहना, प्रोपेगेंडा करते रहना, ये होने वाला है, वो होने वाला है। सुकून से मुसलमानों को और सैयदुल अंबिया को ये लोग सुकून से बैठने नहीं देते थे। तो मुसलमानों के लिए एक टेंशन शुरू हो गई, उनकी औरतें जो है वो, उनको छेड़ा जा रहा है, पर्दे के हकाम नाजिल नहीं हुए थे उस वक्त। तो अल्लाह ताला ने दो तरह से, अच्छा इसमें होता ये था कि मुनाफिकीन की नीयत तो ये होती थी कि बांदियों को तंग करना, लेकिन बाज़ दफ़ा उनको पता नहीं चलता था कि ये बांदी है या आज़ाद औरत। वो बांदी समझ के आज़ाद औरत को भी छेड़ देते थे, तंग करते थे उसको। उससे बड़ा मसला खड़ा हो जाता। और आज़ाद औरत तो इसमें अपनी बहुत ज़्यादा बेइज्जती महसूस करती है। आपको आज भी देखा होगा कि कुछ इज़्ज़तदार औरतें होती हैं जो, जिनके साथ आप बेहुदा मजाक करें, वो तो बहुत ज़्यादा अपनी बेइज्जती महसूस करती हैं, और कुछ सोसाइटी में ज़रा कम दर्जे की समझी जाती हैं। तो ये हमेशा से दुनिया में रहा है कि जो ज़्यादा इज़्ज़तदार लोग होते हैं वो इस तरह की हरकतों को ज़्यादा बुरा समझते हैं, जो ज़्यादा इज़्ज़तदार नहीं होते वो इनको नॉर्मल ले रहे होते हैं या उसको कम बुरा समझते हैं। तो अल्लाह ताला ने मुसलमान बांदियों की हिफाजत के लिए भी और जो आज़ाद औरतें हैं उनकी हिफाजत के लिए भी एक कानून नाजिल किया। वो कानून ये नाजिल किया कि आज़ाद औरतें अपना चेहरा छुपाएंगी जब घर से बाहर जाएंगी, और अपने सर की चादर अपने ऊपर डालेंगी, जिससे कम से कम मुनाफिकीन को ये तो पता चल जाएगा भाई ये आज़ाद औरत है, तो गलती से भी उसको नहीं तंग करेंगे, क्योंकि उससे तो बहुत बड़ा फितना था और उसमें उसकी तौहीन भी ज़्यादा थी। तो इससे कम से कम आधा सद्दे बाप तो हो जाएगा, यानी आज़ाद औरतें तो बच जाएंगी इस छेड़छाड़ से और इस बदतमीज़ी से। वो कम से कम इस तरह से महफूज हो जाएंगी क्योंकि उनका गेटअप ही चेंज हो जाएगा। और जो बांदियाँ हैं उनके लिए अल्लाह ने दूसरा इंतज़ाम किया। अब उनको अगर इसी तरह प्रॉपर पर्दे का हुक्म दिया जाता तो इसमें हरज था, क्योंकि बांदी लौंडी होती थी, उसको वो रखी इसलिए जाती थी कि काम काज के लिए, तो उनका घर बाज़ार में ऐसे प्रॉपर पर्दे के साथ घूमना बहुत मुश्किल होता था। और फिर ज़ाहिर है अल्लाह ताला आज़ाद और बांदी में एक फ़र्क भी रखना चाहते थे कि जो है, जो इज़्ज़तदार औरतें हैं वो पर्दा करेंगी तो उनका एक सोसाइटी में एक मकाम भी होगा। बांदियाँ तो जंगों में क़ैद होकर आई हुई होती हैं और उनको ज़रूरत भी होती है कि घर से बाहर काम काज के लिए निकलें, तो उनको पर्दे से मुस्तस्ना किया। तो इसका ये फ़ायदा हुआ कि भाई कम से कम मुनाफिकीन जो हैं वो आज़ाद औरत को गलती से भी तंग नहीं करेंगे। उनको पता है कि ये पर्दे में है और ये आज़ाद है। बाकी जो दो दूसरे काम वो कर रहे हैं कि बांदियों को तंग कर रहे हैं और मदीना में अफवाहें फैला रहे हैं, तो उसके लिए अल्लाह ने कुरान में एक धमकी नाजिल कर दी
کہ منافقین کو ہم نے مسلمان اس لیے فرض کیا ہوا ہے کہ زبان سے وہ اسلام کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن اگر انہوں نے یہ چھچوری حرکتیں جو وہ کر رہے ہیں اور یہ بدتمیزی والی حرکتیں نہ چھوڑیں تو اس کا مطلب وہ خود اپنے آپ کو نہیں چاہتے کہ ہمیں مسلمان سمجھا جائے، تو پھر ان کے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو ایک جنگی کافر کے ساتھ سلوک ہوتا ہے جس سے ہماری جنگ ہے۔ یعنی ابھی تو ہم نے ان کے منافقین کے ظاہری دعوے کو دیکھ کر ان کو مسلم سوسائٹی کا ایک فرض سمجھا ہوا ہے، لہذا ہم ان کو نہ قتل کرتے ہیں، نہ جلا وطن کرتے ہیں، نہ ان کو غلام بناتے ہیں، نہ قیدی بناتے ہیں۔ لیکن جس طرح کی یہ حرکتیں کر رہے ہیں، اگر یہ لوگ باز نہ آئے تو اس کا مطلب یہ اپنے عمل سے ثابت کر رہے ہیں کہ ہم مسلم نہیں ہیں، تو پھر ان کے ساتھ وہی حشر ہوگا جو کافروں کے ساتھ حشر ہوتا ہے، جو جنگی کافروں کے ساتھ۔ وہ کیا حشر ہے کہ اے نبی ہم آپ کو ان پر قدرت دیں گے، یعنی ہم آپ کو پرمیشن دے دیں گے کہ آپ ان کو بھی قتل کر سکتے ہیں اور جلا وطن بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ پھر ان کے ساتھ وہی سلوک کریں گے جو ایک میدان جنگ میں کافر کے ساتھ کیا جاتا ہے، اور ہم نبی کو پرمیشن دے دیں گے، تو اس کے بعد پھر ان کا بے تحاشا قتل بھی کیا جائے گا، ان کو مدینہ سے جلا وطن بھی کیا جائے گا، اور لعنت بھی ہوگی ان کے اوپر، یعنی ظاہری طور پر بھی لعنت کی جائے گی۔ لیکن روایات سے پتہ چلتا ہے کہ جب یہ آیتیں نازل ہوئی تو جو منافقین تھے وہ ڈر گئے، کیونکہ ان کو اب اندازہ ہو گیا کہ اب اگر ہم نے دوبارہ یہ باندیوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ والا عمل کیا تو ہمارے ساتھ کافروں والا سلوک ہی ہوگا، تو اس کی نوبت نہیں آئی، یعنی کہ نبی ان کو قتل کرتے اور جلا وطن کرتے، یہ نوبت نہ آنا اس کی علامت ہے کہ منافقین ڈر گئے، کیونکہ ان کو پتہ چل گیا کہ اللہ نے آیات نازل کر دی ہیں کہ بھئی اگر تم اس عمل سے باز نہ آئے تو ہم تمہیں پھر جو تم پر ایک مسلم کا لیبل لگایا ہوا ہے نا، یہ لیبل تم سے ہٹا لیا جائے گا۔ تو اس عمل کے بعد وہ ڈر گئے، تو یہ ان آیتوں کا شان نزول ہے۔ میں ترجمہ کر دیتا ہوں۔ یا ایھا النبی، اے نبی، قل لازواجک، آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے اور اپنی بیٹیوں سے بھی اور عام مسلمان عورتوں سے بھی کہ وہ اپنی جو اوڑھنیاں ہیں وہ اپنے اوپر ڈال کے رکھیں۔ اپنے اوپر ڈالنے کا مطلب ہے کہ سر پہ ڈالیں جس سے چہرہ چھپ جائے، کیونکہ مقصد یہی تھا کہ چہرے سے ہی پتہ چلتا تھا نا، چہرہ جس کا چھپا ہوا ہوگا تو وہ آزاد ہے، جس کا چہرہ چھپا ہوا نہیں ہوگا تو وہ باندی ہے۔ باندی کے پردے کے حکام میں بہت چھوٹ ہے اس پر سورہ نور میں تفصیل سے بات کر چکا ہوں۔ باندی کے پر سر کے بالوں کا چھپانا بھی واجب نہیں ہے، چہرہ چھپانا بھی واجب نہیں ہے، وہ کلائیاں بھی کھول سکتی ہے اپنی، تو یہ سب چیزیں اس پہ واجب نہیں ہیں۔ اور وہاں میں سورہ نور میں اس کی بہت میں نے ڈیٹیل بتائی ہے کہ پردے کے احکام دو وجہ سے دیے گئے، ایک فتنے سے بچنے کے لیے کہ شہوت پرستی کا دروازہ بند ہو، دوسرا عورت کا عزت اور احترام کو بھی ملحوظ رکھنے کے لیے۔ تو چونکہ باندی تو غلام ہوتی ہے تو اس کی وہ عزت بہرحال نہیں ہوتی جو ایک آزاد عورت کی ہوتی ہے، تو اسلام میں پردہ عزت اور احترام کی وجہ سے بھی ہے۔ تو اللہ نے ان کو حکم دیا کہ اچھا، یہاں بعض اسکالر جو ہیں وہ آج کل کے جو لبرل قسم کے اسکالر ہیں وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں چہرے کا پردہ تو اس لیے حکم دیا گیا تھا، چہرے کا پردہ، کہ وہ باندی اور آزاد عورت میں فرق ہو جائے، اور منافق جو ہے وہ دیکھ کے اندازہ لگا لے کہ یہ آزاد عورت ہے، یہ باندی ہے، اس کو یعنی کم از کم غلط فہمی میں آزاد عورت کی طرف نہ جائے وہ۔ تو آج تو اس فرق کی ضرورت نہیں ہے، لہذا آج عورت کے چہرہ کا پردہ فرض نہیں ہے، تو یہ بات غلط ہے، دو وجہ سے غلط ہے۔ ایک تو یہ کہ فقہ کا ایک اصول ہے جو قرآن و سنت ہی سے اخذ کیا گیا ہے کہ بعض جو احکام شریعت کے نازل ہوئے نا ان کا اصل میں کوئی شان نزول تھا، لیکن وہ اپنے شان نزول کے ساتھ خاص نہیں ہے، وہ اس حکمت کے ساتھ خاص نہیں ہے۔ اس کی مثال ایسے جیسے قرآن میں آتا ہے لیس علیکم جناح وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا، کہ جب تم زمین میں سفر کرو تو کوئی حرج نہیں ہے کہ تم قصر نماز پڑھ لو، یعنی نماز کو مختصر کر دو، 4 کی 2 پڑھ دو، اگر تمہیں ڈر ہے کہ کافر تم پر حملہ کر دیں گے۔ تو اس آیت کے نازل ہونے کے بعد صحابہ کرام نے نمازوں میں قصر، اور نبی نے بھی قصر شروع کر دی۔ بعد میں امن ہو گیا اور صحابہ کو دشمنوں کا خوف ختم ہو گیا، تو حضرت عمر نے نبی سے پوچھا یا رسول اللہ، اب تو ہمیں دشمنوں کا خوف نہیں ہے، اب تو ہم بے خوف ہو کے آسانی سے سفر کر سکتے ہیں، تو کیا اب ہم بھی 4 کی 2 پڑھیں گے؟ آپ نے فرمایا صدقۃ تصدق اللہ بہا علیکم، یہ کیا ہے، یعنی اللہ نے پرمیشن دے دی ہے، تو اب اس کی ضرورت نہیں ہے کہ خوف ہوگا دشمن کا تو ہم 4 کی 2 پڑھیں گے، خوف نہیں ہوگا تو پوری 4 پڑھیں گے، نہ بس اللہ نے کہہ دیا تو اب ہمیشہ کے لیے 4 کی 2 ہی ہو گئی ہے۔ کیا مطلب؟ اس حدیث سے ہمیں پتہ چلا کہ قرآن میں یہ جو الفاظ اللہ نے بتائے نا کہ اے ایمان والو جب تم زمین میں سفر کرو تو نماز میں قصر کر لیا کرو اگر تمہیں دشمنوں کا خوف ہو، تو یہ اگر تمہیں دشمنوں کا خوف ہو یہ بطور شرط کے نہیں ہے، یہ چونکہ اس زمانے میں دشمن کا خوف تھا
تو اس لیے اللہ نے اس کو ہائی لائٹ کر دیا، ورنہ اصل حکم کا مدار سفر پر ہے، سفر پر. تو یہ بطور حکمت کے اور ایک قید اتفاقی کے طور پر اللہ نے بیان کر دیا. نبی نے جیسے کہ اس کی تشریح بیان کر دی کہ یہ لازمی نہیں ہے، بلکہ اللہ نے تو جب آیت نازل کر دی ہے تو جو آرڈر دیا ہے نا وہ آرڈر ضربتم فی الارض کے ساتھ خاص ہے، کہ زمین میں جب تم سفر کرو. تو اس سے میں پتہ چلتا ہے قرآن بعض دفعہ شرط بیان کرتا ہے، وہ بطور شرط کے نہیں ہوتی، وہ اس وقت ایسا چونکہ ہو رہا تھا اس لیے اس کو ہائی لائٹ کر دیا. اس کی میں پہلے بھی تفسیر کے دوران کئی مثالیں دے چکا ہوں قرآن و حدیث سے.